से आजादी, इस झूठ मूठ से आजादी, हम लेके रहेंगे आजादी, हम लेके रहेंगे आजादी। जो सब पूछते हैं आजादी के किससे चाहिए आजादी, लो आज ये सुन लो आजादी, हर जुल्म से लेंगे आजादी। की मेंबर हूँ। जो हमारे साथी यहाँ पीछे खड़ी हैं ये भी ऑर्गेनाइजिंग कमेटी की सब मेंबर्स हैं। थोड़ी मैं अपनी बात रखूँगी और फिर जो हमारे अलाइज हैं, साथी हैं, वो भी बात रखेंगी। हम पाकिस्तान से मुखातिब हैं। हम समझते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान में एक राइजिंग फेमिनिस्ट मूवमेंट वजूद में आई है जो आहिस्ता आहिस्ता तमाम शहरों में स्ट्रेंथ गेन कर रही है। और वो इसलिए कि पिछले 70 साल से और शायद उससे पहले भी जिस तरह से पिदरशाही जबर जारी था, गुर्बत के मसाइल अलग से हैं, तबकाती जबर अलग से है, कौमी जबर के ख़िलाफ़ तहरीकें उठ खड़ी हुई हैं। अब पाकिस्तान में तारीख़ के इस पड़ाव पर ये कोई नई तहरीक नहीं है, उन तहरीकों का तसलसल है। अब 21वीं सदी की बाशऊर तालीम याफ्ता औरत इन तमाम जबर की शक्लों को कबूल करने से इनकारी है। अब पाकिस्तान के अवाम को और पाकिस्तान की रियासत को 21वीं सदी की ये इनकलाबी तब्दीली माननी होगी और मानी है। पाकिस्तान में इस वक्त आलमी बैंकों से लिए हुए कर्जों के लिए कटौतियों के खिलाफ डॉक्टर्स, नर्सेस, इंजीनियर्स, हेल्थ वर्कर्स, लेडी टीचर्स, ये सब सड़कों पर कई अरसे से कॉन्ट्रैक्ट मुलाजिमतों और तनख्वाहों की अदम अदायगी के खिलाफ बरसरे एहतजाज हैं। साथ ही साथ में किसान औरत जो है वो भी एहतजाज कई अरसे से कर रही है, जिसकी मिसाल हमें अंजुमन मुजारिन पंजाब और सिंध में किसान औरतों की तहरीकों से मौजूद है। जहाँ तक कौमी सवाल है तो बलोच औरतें अपने प्यारों को, गुमशुदा लोगों को ढूंढ रही हैं और हज़ारों किलोमीटर का पैदल मार्च करके वो जबरी गुमशुदियों के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद में आ चुकी हैं। पश्तून औरतें भी जंग के ख़िलाफ़ जो नई तहरीकें उठी हैं उनमें बड़ी तादाद में मौजूद हैं और जो जबरी गुमशुदगियाँ हैं और जो तालिबानाइजेशन है और जो मिलिट्री ऑपरेशंस हुए और जिस तरह उनके कोई 50 मिलियन लोगों के घर तबाह हुए, इस सब के ख़िलाफ़ पश्तून औरत कई अरसे से एहतजाज कर रही है। एहतजाज की ये जितनी शक्लें हैं, इसके अलावा फेमिनिस्ट तहरीक अमरीत के ख़िलाफ़ लड़ती रही है। विमेन एक्शन फोरम का, विमेन लॉयर्स एसोसिएशन का, सिंधियानी तहरीक का, डेमोक्रेटिक विमेन एसोसिएशन उस ज़माने की अयूब खान के ख़िलाफ़ भी खड़ी रही और जो सिस्टमेटिकली रियासत पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान में जंग के लिए यहाँ पर एक नया जेंडर ऑर्डर लेके आए, उसके ख़िलाफ़ ये तंजीमें लड़ती रही। और आज भी जो पाकिस्तान में जिस तरह जिनसी बर्बरियत और पिदरशाही जबर जारी है, उसके ख़िलाफ़ फेमिनिस्ट तहरीक सड़कों पर है। तो हम ये समझते हैं कि इस वक्त ये कहना कि ये सवाल पूछना हमसे कि औरत क्यों निकली है और वो कौन औरत है जो औरतों की नुमाइंदगी कर सकती है, इस सवाल को हम रद्द करते हैं क्योंकि ये सारी तहरीकें औरतों की तहरीकें हैं और ये खड़ी हुई हैं। और इसके अलावा हम कहना चाहते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान में जिस तरह से एक टॉक्सिक और एक ओवरग्रोन पेट्रियार्की हमें नज़र आती है, जो कि बुनियादी तौर पे पाकिस्तान की मईशत जो जंगी बुनियादों पर उस्तवार है, ये उसकी ज़रूरत है। एक तरह से जिस जनूनी पिदरशाही की तश्कील की गई है जंगी मकासद के लिए, वो पिदरशाही जो है अब खूनी अफरियत बन चुकी है। अब वो 5 साल के बच्चे को भी नहीं छोड़ती और हर वो इंसान जो औरत के जिस्म से मुमासलत रखता है, चाहे वो सिन्फ़े आज़ाद है, हमारे ख्वाजा सरा बहनें और भाई हैं, चाहे वो नाबालिग लड़के हैं और चाहे वो छोटी बच्चियां हैं, हमें उनकी लाशें उठानी पड़ रही हैं।
اور جس طرح سے یہاں پر کنزرویٹزم کی پالیسیاں لائی گئیں اور جس طرح سے پاکستان میں اب گلی گلی کوچے کوچے تک وہ تمام مواد جو ان مقاصد کے لیے بنایا گیا اور وہ ہتھیار جو لائے گئے وہ سارا کچھ اب گلی محلوں میں پہنچ چکا ہے. ایسی صورتحال میں ہم سمجھتے ہیں کہ عورتوں کی تحریک ایک مضبوط تحریک بن کے ابھری ہے اور ان تمام معاملات کو اٹھا رہی ہیں. ہم جب آزادی کا نعرہ لگاتے ہیں تو اس کے اوپر بہت اعتراض ہے. اس پہ بھی ہم مختصر بات رکھنا چاہتی ہوں عورت آزادی مارچ کی طرف سے کہ آزادی سے مراد ہم جبر کی ہر شکل کے خلاف آزادی چاہتے ہیں. ہم جاگیرداری سے آزادی چاہتے ہیں کہ جاگیرداری کے ہوتے ہوئے یہاں پہ آئین پاکستان کے خلاف پنچایتیں ہوتی ہیں جو عورتوں کو سڑکوں پہ ننگا گھمانے کے آرڈرز دیتے ہیں. اور جس طرح سے سرمایہ داری نظام نے عورت کو بکاؤ مال بنا دیا ہم اس سے بھی آزادی چاہتے ہیں. ہمیں برابر کا ویٹ چاہیے, ہمیں احترام چاہیے, ہمیں مارا ماری سے آزادی چاہیے, ہمیں تعلیم کی آزادی چاہیے, ہمیں روزگار کی آزادی چاہیے, ہمیں برابر کا انسان کا درجہ ہم چاہتے ہیں. ہماری حیثیت پاکستان میں اس وقت تیسرے چوتھے درجے کی حیثیت ہے اور ہم ایک طرح سے غلاموں کے غلام ہیں. وہ محنت کش طبقہ جو غربت کے خلاف لڑ رہا ہے اور گھروں میں پھر وہ جو عورتوں کے ساتھ ہوتا ہے سب آپ کے سامنے ہیں. تو پدرشاہی جبر کی ہر شکل کے خلاف, جاگیرداری کے خلاف, سرمایہ داری کے خلاف, مذہبی انتہا پسندی کے خلاف, سامراجیت کی ہر شکل کے خلاف عورتوں کی یہ تحریک اٹھ کھڑی ہوئی ہے. اور ہم پورے پاکستان سے امید رکھتے ہیں کہ پاکستان اس کا ساتھ دے گا. اس کا ساتھ اس لیے دے گا کہ ہماری جو اپنے ہی گھروں میں ہماری بچیاں ہیں وہ اپنے ہی گھروں میں اپنے ہی رشتہ داروں سے محفوظ نہیں ہیں. کچھ نہیں پتہ چلتا کہ ہماری گلی, ہماری چھتوں میں رہنے والے, ہمارے ساتھ رہنے والے لوگ کب ہمارے ساتھ کیا کرتے ہیں. اور اگر ہم نے پاکستان کو دنیا میں ایک ایسے قوم کے طور پہ لے کر کے جانا ہے جو کہ 21ویں صدی میں دنیا کی ترقی کا وہ ثمر لے سکے جو باقی اقوام لے چکی ہیں, تو پھر پاکستان کو اپنی یہ پالیسیاں بدلنی ہوں گی. ہم ریاست پاکستان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ پاکستان میں عورت ایمرجنسی ڈکلیئر کرے. عورت کی جان خطرے میں ہے. عورت کی جان نہ صرف مذہبی انتہا پسندوں کے ہاتھوں خطرے میں ہے اور اس کلچر سے خطرے میں ہے جو تشکیل دیا گیا جو پہلے سے بھی موجود تھا اور مزید وہ کنزرویٹو ہو گیا, لیکن ساتھ ہی ساتھ میں جو عورتوں پر حملے کیے گئے, مثال کے طور پہ ہیلتھ ورکرز جو ہماری پولیو ورکرز بہنیں ہیں ان کو گولیوں سے چھلنی کیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ بلوچستان میں ہماری بہنوں کو اٹھایا گیا. پشتونخوا میں بھی لیوی کے اہلکاروں نے لوگوں کے گھروں میں کود کے عورتوں پر حملے کیے. تو اس ایسی صورتحال میں ہم سمجھتے ہیں کہ ریاست پاکستان کو عورت ایمرجنسی ڈکلیئر کرنی چاہیے. اور ہم یہ بھی کہنا چاہتے ہیں کہ جس طرح سرکار باقی تحریکوں کے ساتھ مذاکرات کرتی ہے, آج تک حکومت نے پرٹیکولرلی پچھلی 2 دہائیوں میں مزاحمتی تحریک جو فیمنسٹ تحریک ہے اس کے ساتھ انگیج نہیں کیا. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ایک پروگریسو فیمنسٹ پالیسی پاکستان لائے جو کہ ایک ہماگیر پالیسی ہو. ہم ایک چھوٹی محدود جو نظام میں ایک چیز میں معمولی رد و بدل سے نہیں سمجھتے کہ یہ مسئلہ حل ہونے والا ہے. پورا کا پورا نظام روٹن ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی جتنی سیکولر پروگریسو ڈیموکریٹک فورسز ہیں ہم سب اکٹھے مل کے اس نظام کی جدوجہد کریں. اور ہم پاکستان کی تمام آبادی جو کہ امن دوست لوگ ہیں, ترقی پسند ہیں, سیکولر ڈیموکریٹک ہیں, ہم ان سے کہنا چاہتے ہیں کہ ہم نے جبر کی ان شکلوں کو اکٹھے گرانا ہوگا. اور یاد رکھیں کہ یا ہم سب اکٹھے آزاد ہوں گے یا ہم میں سے کوئی آزاد نہیں ہوگا. اس وقت جو عورت آزادی مارچ کے کئی ہمارے پاس چارٹرز ہیں. ہمارے اسلام آباد کا عورت آزادی مارچ کا چارٹر ہے, تو مختصراً جو اسلام آباد کے ہیں اس پہ بھی ہمارے ساتھی ایک مرحلے پہ بات کریں گے. لیکن میں گزارش کرتی ہوں آپا نسرین اظہر سے جو کہ HRCP اور ویمن ایکشن فورم سے وہ نمائندگی کریں گی اور مارچ سے اظہار یکجہتی کے لیے کہ ہم جس طرح مارچ پہ حملے ہوئے ہیں
ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا اس کا دفاع کرنا کھٹا بنتا ہے، تو میں ان سے گزارش کرتی ہوں کہ اپنا یکجہتی بدتمیزی کس نے کی ہے؟ تمام ساتھیوں سے گزارش ہے پلیز آرام سے بیٹھ کے سوال کیجیے، انتشار کے ساتھ کی ضرورت ہے۔ میم صاحبہ وہ جو سوال کرے اس کی جواب دیں۔ ہر جبر سے لیں گے آزادی، اس ریپ ویپ سے آزادی، آنر کلنگ سے آزادی، سوچ